بسم اللہ الرحمن الرحیم. قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک انسٹیٹیوٹ قائم کیا تھا, انسٹیٹیوشن آف انجینئرنگ. آج اس کے چیئرمین جناب سہیل بشیر صاحب ہمارے پاس موجود ہیں. السلام علیکم سر. سر آپ این ای ڈی کے حوالے سے بھی جانے جاتے ہیں ماشاء اللہ سے. سہیل صاحب آپ کیسا دیکھ رہے ہیں آج جو آپ نے ہمارا ریسٹورینٹ وزٹ کیا, یہاں جس طرح سے افطاری تیار ہو رہی ہے, شیف کھڑے, وہ مسافر جو پورے سندھ بھر سے آئے ہوتے ہیں ان کے لیے کھانے کا تمام کیا کہیں گے سر؟ ظفر بھائی سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ماشاء اللہ آپ نے ایک زبردست کام کیا ہے, اور میں آپ کو کافی پیچھے سے فالو کر رہا ہوں. میرا خیال ہے عباس ٹاؤن والا واقعہ پہلا تھا جہاں سے آپ نے اسٹارٹ کیا تھا. اگر تو ماشاء اللہ اور پورے شہر میں آپ کی چیزیں پھیل گئی, اور اس کو دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی کہ ایک عزت نفس کے ساتھ جس طرح آپ لوگوں کو چیزیں پہنچا رہے ہیں, اور نہ صرف آپ افطاری کا انتظام کیا ہے, اس کے فالو اپ میں آپ کو کھانا بھی دے رہے ہیں, اور یہ میرا خیال ہے سسٹم آپ کا پورے شہر کے اندر پھیلا ہوا ہے. اور جی ہاں الحمدللہ آپ نے پورے ملک میں اس کام کو پھیلا دیا. میں آپ کو اس پر اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ آپ سے جو کام لے رہا ہے, اور جیسے ڈاکٹر سروش آپ سے تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ اللہ نے آپ کو ایک موقع دیا ہے کام لینے کا, اللہ آپ کی زندگی میں بھی برکت عطا فرمائے اور آپ کے کام میں بھی ترقی عطا فرمائے. بہت شکریہ سر. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے, لمبی زندگی دے, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جس طرح آپ لوگ پاکستان کی خدمت کریں تعلیم کے حوالے سے سر, بہت شکریہ سر. تھینک یو. سر کچھ تصویریں لیں گے سر آپ کو.